मुफ्ती सलमान अजहरी साहब आज हमको बताएंगे कि हमास और इजराइल के अंदर युद्ध क्यों होता रहता है। आई वॉज in the sport particular. नॉट स्टेबल इशू। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, आदाब। मैं मोहम्मद इस्माइल इंडिया से। भारत के रिस्पॉन्सिबल मौलाना साहब सब सामने आ रहे हैं फ़िलिस्तीन का सपोर्ट करते हुए, ताकि हमारा इंडिया भी फ़िलिस्तीन के साथ खड़ा हो और उनको भारत जैसे देश को सपोर्ट मिले। आपको तो पता ही होगा कि विदेश मंत्रालय से साफ नोटिस आया है इंडिया फ़िलिस्तीन का साथ दें। पहले उल्टा था, तो ये एक ऐसी खबर है जो हमारे दिलों में तसल्ली का इजाफा कर देती। और हाँ, हमारे छोटे छोटे एक्शन से फ़िलिस्तीन के मासूम मुसलमानों के दर्द कम हो सकते हैं, उनकी पीड़ा कम हो सकती है। वैसे रिसेंटली आपको सुनाई होगा कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कुछ छात्रों ने रैली निकाली थी अगेंस्ट इजराइल, तो उन पर एक FIR हो गई थी। एंड कई बार हमारे वीडियो को भी रिमूव कर दिया जाता है, हमको वार्निंग भी मिलती है। कुछ गंदी तंजीम के लोग तो गंदे कमेंट भी करते हैं। मेरे आंखों में आंसू भी आ जाते हैं, मैं बता नहीं सकता हूँ, पर दिल में यही रहता है कि जिसको अल्लाह रखे उसे कौन चखे। जाकोरा के साइयाँ मार सके ना कोई, बाल न बाका कर सके जो जगबेरी होई। तो हमारा वादा है कि हम मरते दम तक सच के साथ खड़े। हमारा एक मुल्क होना चाहिए। ये मारे मारे पूरी दुनिया में फिर रहे थे। हिटलर ने इनको मारा तो अमेरिका में चले गए, अमेरिका में मारे गए तो बरतानिया में गए, बरतानिया से फ्रांस में गए। जगह जगह ये थोड़े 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 आबाद होते रहे। और उसके बाद फिर इनके अंदर एक तहरीक पैदा हुई 18वीं सदी ईस्वी में कि तुम्हारी अपनी एक रियासत होनी चाहिए। तो इनकी अपनी रियासत, इतना अपना मुल्क चाहिए कहाँ? वही मुकद्दस ज़मीन जो तुम्हारे बाप दादाओं की है, क्योंकि यहूदी याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में अपने आप को कहते हैं। तो उस सरजमीन पर जाने के लिए कोशिशें करते रहे, लेकिन फ़िलिस्तीन उस ज़माने में खिलाफत इस्मानिया का हिस्सा थी, जो तुर्की के बादशाह थे। तुर्की के अंडर में फ़िलिस्तीन आता था, तो वहाँ पर इनकी मजाल नहीं थी। लेकिन हुआ ये कि 1914 से 1918 के बीच में फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई, दुनिया की सबसे बड़ी जंग, पहली जंग अजीम, जिसमें तुर्कियों ने जर्मनी का साथ दिया और हार गए बरतानिया इंग्लैंड के मुकाबले में। तो हारने की वजह से हुआ ये कि तुर्की की सारी खिलाफत ख़त्म हो गई, खिलाफत उस्मानिया के टुकड़े टुकड़े हो गए। 50 मुल्कों पर उनकी अकेली हुकूमत थी, सब टुकड़े हो गए। तुर्की को सब ख़त्म कर दिया गया, खिलाफत ख़त्म कर दी गई। ये 1920 में खिलाफत ख़त्म कर दी गई। और फिर बरतानिया इंग्लैंड के तसल्लुत में, उसके कब्ज़े में फ़िलिस्तीन भी आया। ये वो ज़माना था जब हमारा इंडिया भी इंग्लैंड के अंडर में था, हमारा भारत भी। बरतानिया हर मुल्क फतह करते हुए अपने अंदर लेते जा रहे थे, ये अंग्रेज़ों की आदत थी। तो फ़िलिस्तीन भी उनके अंडर में था। तो अब उन लोगों ने यहूदियों के लिए एक आम ऐलान किया, डिक्लेरेशन ऑफ बाल्फोर कहा जाता है, एक बाल्फोर एलामिया, जिसमें ऐलान किया गया कि दुनिया भर के जो भी यहूदी हैं वो हिजरत करके यहाँ आए, उन्हें घर दिया जाएगा। 1921 से फिर फ़िलिस्तीन में एक छोटी सी बस्ती में इनको बसाया गया। 4000 लोग पहले आए, 4000 लोग आए। फिर ये हिजरत का सिलसिला चलता रहा यहाँ तक कि 1947 में इनकी आबादी 36 लाख के करीब हो गई। 30-35 लाख से बढ़ कर के आगे बढ़ गए। और उसके बाद फिर 1948 में इन जालिमों ने अक़वाम मुत्तहिदा UNA की मदद से ये ऐलान कर दिया पूरी दुनिया में कि अब ये फ़िलिस्तीन नहीं है, इसका आधा हिस्सा इजराइल है, ये हमारा मुल्क है। बात दर हकीकत ये थी कि UNA में, अक़वाम मुत्तहिदा में ये बिल पास हुआ था कि यहूदियों को भी रहने दिया जाए, मुसलमानों को भी। इस फ़िलिस्तीन के 2 टुकड़े किए जाएंगे, एक मुसलमान फ़िलिस्तीन बनाएंगे और एक यहूदी इसराइल बनाएंगे। आज भी ये अक़वाम मुत्तहिदा UNA का ये बिल आज भी मौजूद है। अक़वाम मुत्तहिदा से ये बिल पास हुआ, यहूदी तो मान गए
لیکن پورے عرب کے مسلمان اس کے خلاف تھے کہ عربوں کے بیچوں بیچ ایک یہودی ریاست کیسے قائم ہو سکتی ہے؟ یہ ہمارا مقدس معاملہ ہے، مقدس سرزمین سے ہمارا تعلق ہے۔ احتجاج کرتے رہے لیکن ان یہودیوں نے مال کے ذریعے، عورتوں کے ذریعے سارے عرب ملکوں کے جو بادشاہ تھے ان تک اپنا تسلط جما لیا۔ کئی ایسے عرب بادشاہ ہیں جن کی بیویاں یہودی ہیں، ان کے گھروں تک یہ پہنچ گئے اور ان کو ایسا نیوٹرل کر دیا کہ اب وہ فلسطین کے بارے میں بات نہ کریں۔ ہوا یہ کہ اسرائیل تو بن گیا لیکن آج تک فلسطین نہیں بن سکا۔ فلسطین کا وجود دنیا نہیں دکھاتی، گوگل میں چیک کرو تو نہیں بتاتا، فلسطین کوئی جگہ نہیں۔ میرے عزیزو، ہر 10 سال پر یہ زمین کو ہڑپتے آج پورا وہ ارض مقدس جس کو فلسطین کہا جاتا ہے 90% یہودیوں کے قبضے میں آ گیا۔ اقوام متحدہ سے یہ بھی بل پاس ہوا تھا کہ آدھا کر لیا جائے، اسرائیل ایک ریاست، فلسطین ایک ریاست، لیکن بیت المقدس جو ہے، مسجد اقصی، وہ دونوں کے انڈر میں نہیں رہے گی، یہ اقوام متحدہ کے انڈر میں، یہ خود مختار رہے، کیونکہ یہاں یہودیوں کا بھی تعلق ہے، عیسائیوں کا بھی ہے، مسلمانوں کا ہے، سب کو یہاں آنا جانے کی اجازت رہے گی، کسی کے انڈر میں نہیں رہے گا۔ یہ پاس ہوا تھا، لیکن آج حالات یہ ہے کہ اس بیت المقدس کی دیواروں پر، دروازوں پر یہ وحشی ظالم اسرائیلی بندوق تانے آج بھی کھڑے ہوئے۔ یہ جسے اندر جانے دیں وہ جائے گا۔ پوری دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے ان کی خیانت، ان کی غداری کو، لیکن کوئی ایک جملہ تک نہیں کہتا کہ اسرائیل دہشت گرد ہے۔ آپ کو میں ایک آنکڑے اگر بتاؤں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں۔ انہوں نے فلسطین کے مسلمانوں میں سے اب تک 2.5 لاکھ صرف بچوں کو قتل کیا ہے ان اسرائیلیوں نے۔ آج بھی یہ ڈیٹا موجود ہے، انٹرنیٹ پہ موجود ہے، بڑی ویب سائٹ سے انہوں نے شو کیا ہے۔ اقوام متحدہ کی بھی رپورٹ موجود ہے کہ فلسطین کے کتنے مارے گئے۔ ان دونوں کی جنگ میں 24 لوگ اگر مارے جاتے ہیں تو 23 فلسطینی ہوتے ہیں، 1 اسرائیلی ہوتا ہے۔ پھر بھی دہشت گرد فلسطین ہے، آتنکواد فلسطین ہے۔ میرے عزیزو، یہ دنیا جو دوہرا کھیل رہی ہے اس کو کون بتائے گا آخر؟ وہاں جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے مومنین آج بھی جاتے ہیں، ان پر گولیاں برسا دی جاتی ہیں، لیکن ان جیال مسلمانوں کو ہزاروں سلام جو تلواروں کے سائے میں بھی میرے مولا کی عبادت خشوع و خضوع سے کرتے ہیں۔ میں خود گیا اور دیکھا ہوں، چھوٹے سے بچے، 6 سال کے، 8 سال کے بچے ملنے کے لیے آتے ہیں اور یہ پورے اسلحے میں لیس فوجی کھڑے رہتے ہیں۔ چھوٹا سا بچہ ان کی گن کو یوں گھماتا ہے اور مسجد میں اندر آتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے وہ کھلونے کو پکڑ رہا ہے۔ میرے عزیزو، یہ بھی حدیث پاک کے ذریعے سے میں بتاتا ہوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری امت کا ایک حصہ قیامت تک باطل سے لڑتا رہے گا، قیامت تک باطل سے لڑتا رہے گا، اور ان کی مخالفت کرنے والوں کا ان پر کچھ بھی اثر نہیں ہوگا، اور دنیا میں کوئی بلا بھی پھیلے تو اس جماعت پر کچھ اثر نہیں ہوگا۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کی امت کا وہ حصہ کون ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں، بیت المقدس کے آس پاس رہنے والے مومنین کی جماعت ہے۔ ان کی فضیلت میں میرے آقا نے فرمایا قیامت تک لڑتے رہیں گے، قیامت تک، اور ان کی خلاف کرنے والوں کا ان پر کچھ بھی اثر نہیں ہوگا۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں، ارے بڑی عمارتیں ایک بم سے گرا دیا، دوسرے دن ان کے آس پاس ان کی گاڑیاں بھی چل رہی ہیں، دکانیں بھی چل رہی ہیں، بازار بھی چل رہا ہے۔ کل رات کو فائرنگ ہوئی، 50 لوگ بیت المقدس سے اٹھا کر کے لاشیں لے گئے، دوسرے دن جا کر کے دیکھے تو عصر کے بعد عورتیں اپنے بچوں کے ساتھ روٹیاں سینڈوچ کھاتی ہوئی بیٹھی ہوئی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ نہ موت کا ان کے اندر خوف ہے، نہ ظالموں کے تسلط کا ڈر ہے۔ ہاں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے کہ مولا جب کسی کا دل کشادہ کرے تو بڑے پہاڑوں سے بھی انہیں ڈر نہیں لگتا۔ اور ایک حدیث میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سید البقاع بیت المقدس
سید الصخرۃ صخرۃ بیت المقدس، حضور نے فرمایا پوری روئے زمین کا سردار جو حصہ ہے وہ بیت المقدس کا حصہ، سردار حصہ، اور گنبدوں میں اگر سردار گنبد ہے تو بیت المقدس کا گنبد ہے، یہ میرے آقا نے فرمایا۔ اور حضور فرماتے ہیں تم دیکھنا کہ اخیر زمانے میں سارے لوگ اس زمین کی طرف ہجرت کر جائیں گے، جب ایسی ہجرت کا وقت آ جائے حضور فرماتے ہیں فَلْزَمْهُمْ، تم لازم پکڑ لینا اس جماعت کے ساتھ چلے جانا، کیونکہ خیر پوری دنیا میں صرف وہی ہوگا اور کہیں نہیں ہوگا۔ اور آج جو حالات دیکھ رہے ہیں نا، یہودیوں کا تسلط ہے، ان کا قبضہ ہے، میرے عزیزوں چند دنوں کی بات ہے، میں قرآن سے اور حدیث سے وقت ہوتا تو میں آج چونکہ یہ جمعۃ الوداع ہے اور یوم قدس کے نام سے پوری دنیا آج منا رہی ہے، اس لیے میں نے تمہارے سامنے یہ باتیں رکھی ہیں۔ بیت المقدس کیا ہے؟ بیت المقدس کے بارے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہمیشہ اب یہودیوں کے تسلط میں نہیں جائے گا، یہ میرا یقین ہے، دنیا ٹل سکتی ہے مگر میرے مصطفیٰ کا فرمان نہیں ٹلے گا، میرے آقا نے اگر فرمایا ہے تو وہ ہو کر رہے گا۔ حضور فرماتے ہیں خراسان سے ایک جماعت آئے گی، خراسان سے، خراسان یہ افغانستان اور ایران کا کچھ حصہ ہے جس کو پرانے زمانے میں خراسان کہا جاتا تھا۔ میرے آقا فرماتے ہیں خراسان سے کالے جھنڈے لے کر کے ایک جماعت نکلے گی اور وہ اتنی تیزی سے بڑھتی ہوئی بیت المقدس کی طرف آئے گی کہ دنیا کی کوئی حکومت اور کوئی طاقت ان کا راستہ نہیں روک سکے گی، اور وہ جھنڈے سیدھے لا کر بیت المقدس پر گاڑ دیں گے۔ تنصب بإیلیا، میرے آقا فرماتے ایلیا یہ بیت المقدس کی سرزمین کو کہتے ہیں، جھنڈے وہاں گاڑ دیے جائیں گے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جب تم دیکھنا کہ یہ یروشلم بیت المقدس دار الخلافہ بن جائے، دار الخلافہ کا مطلب راجدھانی، حکومت کرنے کی جگہ بن جائے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فقط دنت الزلازل والبلایا والامور، حضور فرماتے ہیں تو پھر دیکھنا بڑے بڑے زلزلے آئیں گے دنیا میں، جب یروشلم کو راجدھانی بنا دیا جائے دار الخلافہ، بڑے بڑے زلزلے آئیں گے دنیا میں، والبلایا اور بہت ساری بلائیں پھیلیں گی پوری دنیا میں، یہ وائرس یہ کنٹینیو آئیں گے، یہ مت سمجھنا کورونا چلا گیا، ہاں یہ سب اب کنٹینیو آنے والی ہیں بلائیں، پوری دنیا میں بلائیں پھیل جائیں گی اور اتنے بڑے بڑے معاملات ہوں گے جن کو تمہارے کانوں نے سنا نہیں ہوگا، حضور نے فرمایا۔ اور یہ دار الخلافہ سے کیا مراد ہے؟ محدثین نے اس میں الگ الگ بحثیں کی ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں 2017 میں، ابھی 3-4 سال پہلے کی بات ہے، 5 سال پہلے ان یہودیوں نے اپنی راجدھانی ڈکلیئر کر دی، یروشلم ہے، بیت المقدس ہماری راجدھانی ہے، اور سارے سفارت خانے جتنے بھی ایمبیسی ہیں انہوں نے سب وہاں پر منتقل کرنا شروع کر دیا، اور بیت المقدس کی سرزمین کو اپنا کیپٹل سٹی بنانے کا اعلان کر چکے۔ اور میرے آقا کی حدیث صادق آ رہی ہے جب وہ راجدھانی بنے گی اب بڑے بڑے زلزلے ہوں گے اور پوری دنیا میں بلائیں پھیلیں گی اور بڑے بڑے معاملات ہوں گے، اور پھر اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک دور ایسا آئے گا کہ اللہ ان کو ذلیل و رسوا کر کے اس زمین سے نکالے گا، اور ایک امام برحق کے جھنڈے تلے مومنین جمع ہوں گے۔ پوچھا گیا وہ امام برحق کون ہوگا؟ میرے آقا فرماتے ہیں وہ میری اولاد میں سے ہوگا، اس کا نام میرے نام پر ہوگا، اس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام پر ہوگا، اور اللہ اس کو امام مہدی کی شکل میں بھیجے گا۔ ہاں یہ زمانہ بہت قریب آ چکا، یہ زمانہ بہت قریب آ چکا۔ میں بارگاہ رب العزت میں آج جمعۃ الوداع میں یہی دعا کرتا ہوں کہ مولا اگر زندگی کی سانسیں باقی ہیں تو امام مہدی کی فوج میں ہمیں جگہ عطا فرما، ان کے جھنڈے تلے مولا ہمیں امن و امان عطا فرما دے، دنیا سے ظالموں کے چنگل سے مولا ایمان والوں کو آزادی عطا فرما، کفار و مشرکین کے تسلط سے مومنین کو آزاد فرما دے۔ اے رب ذوالجلال احسن الخالقین، اس ماہ مبارک میں اگر تو ہمیں
मौला इन रातों में, इन दिनों में इबादतों को कबूल किया और भीख में कुछ दे तो मौला सिर्फ इतना दे दे कि पूरी उम्मत को मौला खैर व आफियत अता कर दे, खोई हुई इज़्ज़त व वक़ार अता फरमा दे, हमारे नाहक कैद किए हुए बच्चों को मौला आज़ादी अता फरमा दे, बेकसूर जेलों में बंद हमारे बच्चों को मौला आज़ादी अता फरमा। फिलिस्तीन की माएँ वाकई में क्रांतिकारी औलादें पैदा करती हैं, ईमान वाले मुसलमान पैदा करती हैं, ना कि छोटे छोटे मसाइल पर रोने वाले या इंस्टाग्राम पर ठुमके लगाने वाले या इन जर्नल शिकायतें करने वाले, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है। वो गन को ऐसे साइड करके जा रहे हैं जैसे कोई खिलौने को, जबकि उन्हीं गन से लाखों बच्चे मारे गए हैं। सोचिए कि ऐसी कौम जिसके अंदर इतना सा भी दिल नहीं है, किसी जानवर का बच्चा होता है तो उस पर भी इंसान को रहम आ जाता है कि ये तो अभी बहुत छोटा है, पर इन जानवरों को, मासूम इंसानों पर भी दया रहम नहीं आ रहा है। और यहाँ क़यामत की जितनी भी निशानियाँ हैं जो एक एक करके कुछ सच होते जा रही हैं, ये सब हमारी आंखों के सामने हो रहा है। ऐसा नहीं है कि ये हवाई बातें हैं, इट इज़ ऑल प्रैक्टिकल हैपनिंग। चाहे पूरी दुनिया शराब पीने वाले लोगों की तादाद ज़्यादा हो गई हो, या फिर इंसाफ को पसंद करने वाले लोग कम हो गए हों, या फिर फ़िलिस्तीन के मासूमों की ज़मीन हड़पा गया हो, एवरीथिंग इज़ कमिंग ट्रू। तो ये वो दौर है जब हमको हमारे ईमान को मजबूत रखना होगा और मौजूदा दहशतगर्दों को करारा जवाब देना होगा। और हमारी दुआएं हमेशा फ़िलिस्तीन के साथ रहनी चाहिए, क्योंकि 5 वक्त की इबादत करने वाले वो लोग जो दीन के काम में इंटेलिजेंट रहते हैं, उन लोगों की कोई गलती नहीं है, पर उनको बेफिजूल परेशान किया जा रहा है। तो इस आतंकवाद, इस दहशतगर्द को हम अगेंस्ट खड़े हैं। और ये इजरायली जो गलत घटिया काम कर रहे हैं ना, तो फल इनको उससे भी ज़्यादा घटिया मिलने। और अच्छे काम करने वाले हमारे फ़िलिस्तीनी भाई बहन को अल्लाह ताला बहुत बरकत देगा। तो इंशाअल्लाह आप सब और मैं, फ़िलिस्तीनी भाई बहन, बच्चे बूढ़े सभी को दुआ में रोज़ याद ज़रूर करना।